सब्सक्राइब कीजिए तिरंगा स्टूडियो एंड फिल्म्स चैनल को, बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट इस्लामिक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। मोजिज़े के ताल्लुक से अल्लाह तबारक व तआला किया आदत मुबारका ये रही है कि जिस दौर में जिस चीज का उरूज हो, जिस चीज का इफ्तिखार हो, जो चीज बुलंदी पर हो, अल्लाह तबारक व तआला ने जब उस दौर में किसी नबी को भेजा हो तो उसको मोजिज़ा भी वही दिया है जो इस इफ्तिखार को तोड़ता हुआ नजर आए। मिसाल के तौर पे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का आप दौर ले लें तो उस दौर के अंदर घर घर जादूगर पाए जाते थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जब अपने नबी मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा तो उनको एक असा मुबारक दिया जो छोटा भी हो जाता है, बड़ा भी हो जाता है, जो रात में रोशन भी हो जाता है। कभी बकरियों के लिए पत्ते झाड़ते हैं, कभी बकरियां हाँकते हैं, कभी टेक लगा के खड़े हो जाते हैं, कभी जो है जब जमीन पे डाल देते हैं तो वो उनकी रस्सियों को निगल लेता है, जब उठाते हैं तो वापस जो है वैसा असा का असा, ना कद बड़ा, ना उजम बड़ा, ना वजन बड़ा। तो जब मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में जादू का उरूज था, अल्लाह ने मोजिज़ा भी वैसा दिया जो उस जादू के उरूज को तोड़ता हुआ नजर आए। आप हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का दौर ले लें, उस दौर में आहंगिरी, लोहे को पिघलाकर मुख्तलिफ तरीके से उसको डिजाइन करके जो है उसको बनाया जाता था। अल्लाह तबारक व तआला ने जब अपने नबी दाऊद अलैहिस्सलाम को जो मोजिज़ा दिया वो ये दिया कि जब वो लोहे को अपने हाथ में लेते तो मोम की तरह नरम हो जाता, जैसे चाहते फिर उसको जो है ज़िरहें बनाते, उसको जो है अपने अंदाज में ढाल लेते। इसी तरह आप हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का दौर देखें तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के दौर में तिब्बे यूनानी उरूज पे थी। हकीम बुकरात, हकीम सुकरात, हकीम जालिनूस, ये बड़े बड़े हकीम जिन्होंने हर एक बीमारी का इलाज जो है वो तलाश कर लिया था। इलाज इनके पास सिर्फ नहीं था तो तीन चीजों का इलाज नहीं था। एक तो ये मादरजाद अंधे की आंखों में रोशनी नहीं भर सकते थे, दूसरा इनके पास जो है किसी फालिज ज़दा को सही नहीं कर सकते, तीसरा इनके पास मौत का इलाज नहीं था। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जब अपने नबी ईसा अलैहिस्सलाम को मबऊस किया तो उनको यदे बैजा दिया, उनको ऐसा मोजिज़ा दिया, इतने बड़े बड़े हकीम जिस बीमारी का इलाज कर नहीं पाए, क्योंकि तिब्बे यूनानी उस दौर में उरूज पे थी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मादरजाद अंधे की आंखों पे अपना हाथ रखते, उसकी आंखों में नूर लौट आता। किसी फालिज ज़दा के जिस्म पे हाथ मल देते, उसका जो है फालिज दूर हो जाता। कब्र पे ठोकर मारते, मुर्दा उठ के बातें करने लग जाता। तो उस दौर में जब तिब्बे यूनानी का उरूज था, अल्लाह ने अपने नबी को मोजिज़ा वो दिया जो उनके उस फख्र को तोड़ता हुआ नजर आता। इसी तरह आप जो भी दौर उठा के देखेंगे, मुख्तलिफ अदवार में जिस चीज का उरूज रहा हो तो नबियों को अल्लाह तबारक व तआला ने उनके फख्र को तोड़ने वाला मोजिज़ा अता किया। अब आप आ जाएं हुजूर अलैहिस्सलाम के जमाने में। इस दौर में जो है बड़े बड़े अदीब, बड़े बड़े जो हैं अरबी जानने वाले लोग घर घर में शायर पाए जाते थे। अपने अलावा अरब सबको गूंगा समझते थे। हुजूर अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान जो मोजिज़ा दिया जो उनके इस फख्र को तोड़ता हुआ नजर आता है। अल्लाह तबारक व तआला ने खुद चैलेंज किया, का तुम्हें इसमें शक है? फातू बिसूरतिम मिन मिस्लिही वदऊ शुहदाअकुम, मैंने जो अपने अब्दे खास के सीने पे नाजिल किए, एक कुरान लाना तो बड़ी दूर की बात है, तुम्हें बड़ा फख्र है अपनी जुबान पर, अपने बयान पर। ऐसा करो इसके मुकाबले में एक सूरत ही ले आओ, एक सूरत ही ले आओ। इमाम जलालुद्दीन सुयूती अल इत्तिकान फी उलूमुल कुरान में लिखते हैं कि अगर कुरान का मुकाबिल लाना मुमकिन होता तो ओहद और बदर की लड़ाइयां नहीं होती। सीधा सीधा था, कुरान के मुकाबले में कुछ अल्फाज घड़ देते और ला के पेश कर देते। लड़ाइयां इसी वजह से हुई, बंदा जब किसी चीज में आजिज आ जाता है तब वो गिरेबान पकड़ता है, तब वो लड़ाइयां करता है। तो लड़ाइयां जो हुई उसकी वजह ये थी वो कुरान का मुकाबला नहीं ला सकते। अल्लाह ने कहा तुम नहीं ला सकते और कभी भी नहीं ला सकते। आज 1450 साल का अरसा गुजर गया, कुरान के मुकाबले में कोई एक आयत भी नहीं ला सका। ये कुरान का वो चैलेंज है जो 1400 साल से आज तक भी बाकी है और कयामत तक बाकी रहेगा।
ہر دور میں قرآن کی عزتوں پہ عظمتوں پہ حملے ہوتے رہے، لیکن جو ہے قرآن کا مقابل ایک آیت بھی نہیں لا سکے، ایک آیت بھی نہیں لا سکے۔ اور یہ قرآن بڑی عظمتوں کا حامل ہے۔ ایک ڈاکٹر شوروش ہے، یہود و نصارہ یہ شروع سے اسلام کے دشمن رہے، انہوں نے ڈاکٹر شوروش کو جو ہے ملین بلین ڈالر دے کے اس بات پہ ابھارا کہ تم ایسا کرو قرآن کے مقابلے میں کوئی کتاب لکھو۔ اس نے مسلسل 7 سال کوشش کرنے کے بعد ایک کتاب لکھی الفرقان۔ کیا جواب دیا؟ اس نے کہا عمر تو نے مجھے جس قرآن کی طرف بھیجا تھا اس قرآن نے مجھے تیرے دروازے سے بے نیاز کر دیا ہے۔ جب سے میں قرآن پڑھنے لگا ہوں میرے گھر میں کسی چیز کی کمی نہیں رہی۔ یہ اللہ کی طرف سے حبل ممدود من السماء، آسمان سے اللہ کی طرف سے لٹکتی ہوئی یہ رسی ہے جس کا ایک سرا بندوں کے ہاتھ میں، ایک سرا اپنے رب کے ہاتھ میں۔ حضرت عبداللہ تشتری ایک بزرگ ہیں جو جنگل میں رہا کرتے تھے، لوگ ان کے پاس اکٹھے ہو کے گئے، حضرت جنگل میں کیا کرتے ہیں؟ آئے نا شہر میں رونقیں دیکھیں، آپ کے مزاج کے لوگ بھی ملیں گے، یہاں تنہا رہتے ہیں۔ کہنے لگے تمہیں کس نے کہہ دیا میں تنہا رہتا ہوں؟ کہا ہم نے خود دیکھا ہے آپ تنہا رہتے ہیں۔ کہا نہیں میں تنہا نہیں رہتا، جب میرا جو ہے اس کی باتیں سننے کو من کرتا ہے میں نماز میں کھڑا ہو جاتا ہوں، جب جو ہے اس کی باتیں میری اپنی باتیں اس کو سنانے کو من کرتا ہے پھر میں قرآن کھول کے بیٹھ جاتا ہوں۔ کہا میں لمحہ لمحہ اپنے رب کے ساتھ رہتا ہوں، تمہیں کس نے کہہ دیا میں قرآن سے جو ہے میں دنیا کا دا ہوں، چھوڑ دو۔ شافعی کی کتاب کو یہ حق نہیں ہے کہ اس میں کوئی غلطی نہ ہو، یہ تو اللہ کی کتاب قرآن کو حق ہے کہ اس میں کوئی غلطی ہے ہی نہیں۔ تو کہا چھوڑ دو اس کتاب کو، یہ قرآن جو ہے اس کے اندر کوئی بھی کمی نہیں ہے۔ شروع والی آیت کے اندر ہی اللہ نے ارشاد فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس کتاب میں کوئی شک ہے ہی نہیں۔ ایک کتاب ہے عربی کے اندر پڑھائی جاتی ہے المعلقات السبع، یہ 7 صحیفے ہیں، جب فتح مکہ ہوا تو جو کعبے کی دیوار کے ساتھ لٹکے ہوئے تھے، حضور نے ارشاد فرمایا ان کو محفوظ کر لو، یہ عرب کا بہترین ادب ہے۔ یہ اس لیے پڑھایا پڑھ کے اش کر اٹھے، لیکن جب سورہ کوثر پڑھی تو ان کی حیرت کی انتہا نہ رہی، حیران ہو گئے، یہ اتنا جامع کلام، اس کا حسن دیکھو، اس کا جمال دیکھو، یہ جو ہے اس کلام کے مقابلے میں بہت زیادہ بلند ہے۔ تو اس دن فیصلہ یہ پایا کہ سورہ کوثر سب سے بہتر ہے۔ 7 صحیفے لٹکے ہوئے تھے، 8ویں سورہ کوثر جو ہے کعبے کے ساتھ لٹکا دی گئی۔ اب جو ہے ان لوگوں کے لیے چیلنج بن گیا، کیونکہ یہ اس کے سینے پہ نازل ہونے والا کلام تھا جو دین دھرم میں ان کا مخالف تھا۔ اب وہ سارے شعراء جڑ کے بیٹھے، بدایا ثنایا کا انہوں نے استعمال کیا اور ہفتہ بھر بعد لکھ کے لاتے، لیکن قرآن کی سورہ کوثر کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں لا سکے۔ آخر کار جو ہے 2 ہفتے گزرے، 3 ہفتے گزرے، 4 ہفتے گزرے، حتیٰ کہ 7 مہینے تک سورہ کوثر جو ہے کعبے کے غلاف کے ساتھ لٹکی رہی۔ تیرے سامنے یوں ہیں دبے لچے فصحا عرب کے بڑے بڑے، کوئی جانے کے منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں۔ تیرے سامنے بے بس کھڑے ہوئے، 7 مہینے تک سورہ کوثر جو ہے کعبے کے غلاف کے ساتھ لٹکی رہی، بے بس ہو گئے۔ ایک شاعر آیا، اس نے 7 صحیفے پڑھے، اش کر اٹھا، جب سورہ کوثر پہ پہنچا اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی، تو اتنا جامع کلام، پھر اس نے قلم مانگا، قلم مانگنے کے بعد جو ہے اس نے آگے والی ایک تحریر لکھی، لکھا ہوا تھا انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اس نے لکھا ما ھذا کلام البشر، کہ یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے، اس نے لکھ کے چھوڑ دیا۔ پھر ایک دور دراز کہیں سے شاعر آیا، اس نے پھر جب سورہ کوثر پہ پہنچا 4تھے جملے پہ جا کے جو ہے اٹک جاتا، واپس پیچھے سے پڑھتا پھر آ کے اٹک جاتا۔ اس نے قلم منگوایا، قلم منگوانے کے بعد 4تھے جملے پہ اس نے لکیر کھینچی اور 5واں جملہ اپنی طرف سے لکھا۔ 3 سورہ کوثر کی آیتیں لکھی، 4تھا لکھا ہوا تھا ما ھذا کلام البشر، اس نے اس پہ لکیر کھینچنے کے بعد آگے لکھا ولکن ھذا کلام البشر۔ کہنے لگا وہ پہلے والے 3 تو کسی بشر کے نہیں ہیں، 4تھا مجھے کسی بشر کا ہی لگتا ہے۔ تو قرآن کی یہ عظمتیں ہیں، قرآن کا مقابلہ آج تک کوئی نہیں لا سکا ہے، کوئی نہیں لا سکا ہے۔ تو جو ہے آج قرآن کو ہمیں مضبوطی سے تھامنے کی ضرورت ہے، قرآن کا دامن ہمیں پکڑنے کی ضرورت ہے، اس شعر پہ ہمیں عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ آفاق کے ہر گوشے میں قرآن سنا کر دم لیں گے، اب رکنا نہیں، اب تھمنا نہیں، فردوس میں جا کر دم لیں گے۔